अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशफी साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बढ़ते हैं पहले बड़े सवाल की तरफ। सबसे पहले आज हम बात करेंगे गवर्नमेंट के अहम फैसले की। तो एक बार फिर वफाकी काबीना में तब्दीली कर दी गई है। गुज़श्ता कुछ दिनों से वफाकी काबीना में इख्तलाफात की खबरें गर्दिश कर रही थी और इसके साथ साथ इत्तेहादियों के मुतालबात भी पूरे ना होने पर एतराज़ात उठाए जा रहे थे। ताहम PTI की गवर्नमेंट को 3 साल गुजरने के बाद प्राइम मिनिस्टर को अपने इत्तेहादियों की अहमियत का एहसास होने लगा है। ज़राए के हवाले से ये इत्तलात आ रही थी कि ईद उल अज़हा के बाद वफाकी काबीना में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का इम्कान है और कुछ वज़रा को काबीना से फारिग करके गवर्नमेंट के इत्तेहादियों मुस्लिम लीग काफ, MQM और बलोचिस्तान अवामी पार्टी को वादे के मुताबिक मज़ीद नुमाइंदगी दी जाएगी। आज वफाकी काबीना में एक अहम तब्दीली देखने में आई है। PTI के सेनेटर फैसल वावडा से आबी वसाइल की वजारत वापस ले ली गई है और उनकी जगह वजारत आबी वसाइल का कलमदान PMLQ के रहनुमा मोनिस इलाही को सौंप दिया गया है। इसी हवाले से हमारा सवाल है। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। जिस तरह से मैंने डिटेल बताई, सवाल ये है, आप समझते हैं क्या अब इमरान खान साहब को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, इत्तेहादियों की अहमियत का एहसास हो गया? असल में ना वो हमेशा देर कर देता हूँ मैं। ये एहसास क्या है, जो ज़हनी ज़िद होती है ना, ये वो थी। और बड़े अरसे से वफाकी हुकूमत कह रही थी कि मोनिस इलाही को वज़ीर बना देते हैं, लेकिन वो चौधरी शुजात आखिरी मीटिंग में कह आए थे कि अब हम वज़ीर नहीं बनेंगे, क्योंकि वो उस वक्त बार बार चौधरी शुजात के बेटे का नाम लिया जा रहा था कि जी मोनिस को छोड़ दें और हम चौधरी शुजात साहब आपके बेटे को बना देते हैं, जो तलागंग से परवेज़ इलाही साहब की सीट पे MNA बने थे। वो फिर फैमिली ने फ़ैसला किया और चूँकि एक PMLQ का डिसीजन था कि हम इत्तेहादी हैं, इत्तेहादी रहेंगे, और बीच में बहुत सारी खबरें भी आई जब पीपल्स पार्टी भी सरगर्म हुई और फिर चौधरी परवेज़ इलाही आसिफ अली ज़रदारी को मिलने भी चले गए, तो फिर दोबारा परेशानियां भी पैदा हुई और बड़ी मुश्किल से चौधरी परवेज़ इलाही फिर आए यहाँ पे और वो मिल के गए और वो जो मिन्नत तरला था वो काम आ गया और शायद कल ओथ हो जाएगा मोनिस इलाही का। और ये आबी वसाइल का जो नाम आया, तो अगर हम ट्वीट्स देखें, मोनिस इलाही मुसलसल पाकिस्तान के अंदर आबी वसाइल के ऊपर कर रहे होते हैं ट्वीट्स और कह रहे होते हैं कि काला बाग डैम बनाया जाए। उन्होंने मई में भी आखिरी ट्वीट इसी के ऊपर किया था, जब ये पानी की कमी थी, डैम्स सुकड़ रहे थे, बिजली की थी कि जी ना आपके LNG प्लांट चलेंगे तो बिजली बनेगी नहीं, और वो काश्तकारी के हवाले से भी सारा उनकी ना बहुत सारी ट्वीट्स इस पे मौजूद हैं। तो ये लग रहा था कि ठीक है, एक बंदा जो काम कर रहा है तो शायद इनको ज़िम्मेदारी भी मिले फिर चारों सूबों में इत्तफाक़ राय के लिए, और ये लड़ाई का बाइस भी बन सकता है। लेकिन चौधरीज़ भागते हैं। ज़रदारी साहब मिले, इन्होंने उनका शुक्रिया भी अदा किया कि सेनेट के अंदर, क्योंकि पीपल्स पार्टी के उस वक्त बिलावल साहब ने ये कहा था कि हमें तो पता भी नहीं चला था कि नून लीग ने सेनेट में मुकमका कर लिया PTI से और पंजाब में बिला मुकाबला हो गए। तो वो चौधरी परवेज़ इलाही ने वो भी कलई खोल दी कि वो आसिफ अली ज़रदारी से उन्होंने रिक्वेस्ट की हुई थी और उसका शुक्रिया करने वो उनके पास भी गए कि वो बिला मुकाबला, उनके कामिल अली आगा भी हो गए थे और PTI के भी 5 आ गए और उनके भी नून के भी 5 आ गए थे। बहरहाल कैबिनेट की तादाद 52 हो गई है। अच्छा ये होगा कि अब सही काबीना से काम भी लिया जाए, क्योंकि होता ये है कि हम मुख्तलिफ कैबिनेट की मीटिंग्स देखते हैं, कवर करते हैं, साथी भी हमारे, वहाँ पे 2-3 वज़रा हैं। एक आदि खातून जिसका नाम शीरी मज़ारी है, वो तो समरियाँ पढ़ के आते हैं और डट के हर समरी पे बहस करती है। बाकी वो मुराद सईद साहब जो प्राइम मिनिस्टर का ज़्यादा उनके ऊपर होता है हाथ के, वो कह देते हैं हाँ भाई मुराद आप बोलो, तो वो पता होता है कि जी अब जो मुराद बोलेगा वही सबकी मुराद हो जानी है, और वो फिर उसी तरह कैबिनेट में मूव चल पड़ती है। अच्छा होगा हर वज़ीर को काम दें और उनसे काम लें, टास्क दें, जो पिछली कैबिनेट में भी आया था। हम प्रोटोकॉल पे तो आएंगे अगर मौका मिल रहा है या नहीं मिल रहा, लेकिन इन हालात में ना तो उस प्रोटोकॉल की तरफ जाना चाहिए था कि जब अफ़गानिस्तान के हालात ख़राब हो गए, जिस दहशतगर्दी की वजह से आज भी वफाकी वज़रा बगैर किसी वजह के 4800 और 4000 सीसी गाड़ियाँ बुलेट प्रूफ लिए फिरते हैं। भाई अगर हालात इतने ही नॉर्मल है तो पहले वज़ीरों को कहीं नॉर्मल कारों में आ जाए, तो काबीना से काबीना का काम लिया जाएगा तो शायद हालात बेहतर हो जाए। सही जी। अयाज साहब, ये बहुत देर से जब काफ लीग का इत्तेहाद हुआ था गवर्नमेंट के साथ, तो उसमें ये तय हुआ था कि 2 मिनिस्टर्स काफ लीग के होंगे, फेडरल मिनिस्टर्स। अब ये शर्त लगा दी गई कि नहीं जी हमारी मर्ज़ी का आप मिनिस्टर बनाएं, तो ये तो ज़ाहिर है जो इत्तेहादी था जिससे आपने इत्तेहाद किया उसका राइट था कि वो बताता जी कि ये 2 लोग हमारे मिनिस्टर होंगे। बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब चूँकि ज़िद कर जाया करते हैं, उस वक्त भी कर ली।
ایک مجھے یاد ہے ملاقات مونس الہی سے کرائی تھی جہانگیر ترین صاحب نے جب وہ ان ہوا کرتے تھے، اور اس میں طے ہو گیا تھا کہ مونس الہی کو منسٹر بنا دیا جائے گا، لیکن اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا وہ میں نے ایک ذکر کیا تھا خان گروپ کا جو پرائم منسٹر ہاؤس میں ہے، انہوں نے کہا نہیں جی نہیں یہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں، بڑا غرق ہو جائے گا آپ کے سارے بیانیے کا، اور عمران خان صاحب پھر وہ یو ٹرن چونکہ برا نہیں ہوتا انہوں نے اس موقع پہ لے لیا۔ چلیں دیر سے صحیح، لیکن وہ جس طرف عامر نے اشارہ کیا ہے وہ کالا باغ ڈیم کے حوالے سے، یہ شاید گورنمنٹ کے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ مونس الہی کا سٹانس بڑا کلیئر ہے کالا باغ ڈیم پہ، وہ کہتے ہیں کہ بننا چاہیے، اور جب منسٹر وہ بن جائیں گے تو ظاہر ہے وہ سٹانس چینج تو نہیں ہوگا، تو یہ سب سے پہلی گورنمنٹ کے لیے مشکل اس ان کے حوالے سے ہوگی کہ جب وہ ان کا سٹانس بڑا کلیئر ہے کہ کالا باغ ڈیم بننا چاہیے، اور آپ کو پتہ ہے اس کی مخالفت چونکہ بہت زیادہ ہے، یہ مسئلہ تکنیکی سے زیادہ سیاسی ہو چکا ہے، اس لیے ٹویٹس شاید نظر سے نہیں گزرے، یا وہ سوچ رہے ہوں گے کہ نہیں وہ منسٹر بن کے چیزیں چینج ہو جایا کرتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال چینج ہوں گی۔ اور پرویز الہی صاحب کا تھرو آؤٹ آپ دیکھ لیں جو کنڈکٹ رہا اس دوران، کہ اختلافات کے باوجود وہ گورنمنٹ کا ساتھ انہوں نے نہیں چھوڑا، یہ بہت بڑا اختلاف تھا، ظاہر ہے ایک باپ کے بیٹے کے حوالے سے یہ فیصلہ ہو کہ جی وہ اس کو منسٹر نہیں بنایا جا رہا، تو اس کا غصہ بھی ہوتا ہے، جائز بنتا ہے، اور وہ کوئی انتہائی قدم بھی اٹھا لیتے، لیکن اس کے باوجود چونکہ ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے ان کی اس فیملی کی، اور تحمل بھی ان میں بہت زیادہ ہے، تو انہوں نے وہ ہر موقع پہ یہ اعلان کیا باقاعدہ کہ جی جو مرضی ہو جائے ہم گورنمنٹ کے اتحادی ہیں اور اتحادی رہیں گے، اور انہوں نے وہ ثابت کیا۔ میرے خیال میں اس میں لوزر گورنمنٹ رہی ہے، چودھری پرویز الہی یا مونس الہی لوزر نہیں رہے، بہرحال ایک اچھا فیصلہ ہو گیا، تو میرے خیال میں اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ صحیح جی، حافظ طاہر صاحب آپ کے خیال میں بھی یہ فیصلہ ایک اچھا، جیسے ایاز صاحب کہہ رہے ہیں، کیا آپ سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر کو اتحادیوں کی اہمیت کا احساس ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ گزارش یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو اتحادیوں کی اہمیت کا احساس تھا، اور اتحادی جو ہے وہ بھی بالخصوص چودھری صاحبان جو ہیں وہ بڑے وزادار لوگ ہیں، جیسے ہم نے پہلے بھی کئی بار بات کی ہے، تو وہ سیاست کے اندر بھی وزاداری کے ساتھ چلتے ہیں، اور بعض جگہ مشکلات آئیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ یہ مشکلات حل ہو جائیں گی، اور کہیں بھی ایسا موڑ نہیں آئے گا جہاں پر چودھری صاحبان کے صاحب کے راستے جو ہیں وہ جدا ہوں یا علیحدہ علیحدہ ہوں۔ تو یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے۔ مونس الہی صاحب جو ہے صرف یہی نہیں کہ وفاق میں، بلکہ پنجاب کے اندر بھی ان کا بہت زیادہ اپنے والد کی طرح اثر بھی ہے اور محنت بھی ہے، اور میرا خیال ہے اس سے پی ٹی آئی اور اس کی حلیف جماعتیں جو ہیں وہ پنجاب میں بھی مضبوط ہوں گی، اور ایک لوگوں کو، پنجاب کے لوگوں کو بالخصوص ایک ایسا عوامی دفتر ملے گا کے دفاتر میں سے، جس طرح چودھری فواد صاحب ہیں یا اور کچھ وزراء ہیں جن کے ہاں لوگ بلا جھجک کارکن اور پبلک جاتی ہے اور ان سے ملتے ہیں، اچھا اضافہ ہوگا، اور اس سے حکومت کو اور حلیف جماعتوں کو ایک تقویت ملے گی۔ صحیح جی، بریگیڈیئر صاحب دیکھیں دعا، یہ ایک جو مونس الہی کی بات تھی ان کو پہلے ہی بنا دینا چاہیے تھا، تاکہ یہ بھام بلیک میلنگ، ان کی ناراضگی، پھر ان کو جا کے زرداری صاحب پہ ملنا پڑا، میسج کنوے کیا کہ ناراضگی شو کی گئی، تو بنا دیتے دے نو ہارم، اگر ان کو بناتے اگر اس میں کمٹمنٹ دی تھی اس کو پوری کرنی چاہیے۔ سیکنڈ یہ کہ دیکھیں پی ٹی آئی گورنمنٹ کی کچھ پرابلم رہی ہیں، وہ سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ بڑی تھن میجورٹی سے انہوں نے حکومت بنائی، ان کو کیلکولیشن پاتے جانے پڑے، ظاہر ہے کہ پھر ان کی باتیں ماننی پڑتی ہیں، ہر دفعہ ایم کیو ایم بھی اسی طرح بلیک میلنگ کرتی رہی ہے، اس کے بعد ایم کیو ایم کے اپنے، لیکن اسٹل آئی تھنک کہ پرویز الہی نے بڑا میچور طریقے سے بہیو کیا، اور وہ کنٹینیو رکھتے ہیں حکومت کے ساتھ۔ اب اس وقت یہ ہے جو حالات جا رہے ہیں، جس طریقے سے نہ تو کوئی آپ ریفارمز کر سکتے ہیں، نہ آپ کوئی لیجسلیشن کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی میجورٹی ہے، اور سینٹ میں بھی آپ کے پاس اتنی زیادہ اسٹرینتھ نہیں ہے۔ تو جس طرح میں ہمیشہ بات میں تو ایٹ لیسٹ ہمیشہ کہتا تھا کہ بجٹ ہو، اس کے بعد 31 دسمبر تک اگر یہ پرائز کنٹرول کرتے ہیں اور عوام کی جو وعدے کیے پورے کرتے ہیں، گھروں کا وعدہ، نوکریوں کا وعدہ، یہ سارا کریں، اور پھر یہ اگلے سال بجٹ کے بعد میرے خیال میں عمران خان کو پتہ چل جانا چاہیے
کہ وہ ڈیلیور کر سکیں یا نہیں کر سکیں. اگر کر سکیں ہیں تو ہی شوڈ بائی اکتوبر نیکسٹ ایئر ان کو جنرل الیکشن اناؤنس کرنے چاہیے, اور اس کے بعد آئدر ہی گوز اور ہی کم ود مور میجورٹی, تاکہ جو آپ اپنا وعدہ کرتے ہیں وہ پورا کریں. پاکستان کے عوام نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں, ناؤ از اے ٹائم وہ ڈیلیور کیا جائے. سیکنڈ, کالا باغ ڈیم کی دیکھیں مونس لائی بات ہی کرتے ہیں. حکومت کی اور ہمارے سیاستدانوں کی غلطی یہ ہے کہ اگر کے کی اور اس کی سندھ کے تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے, ان کو بریف کیا جائے, ان کے جو بھی تحفظات ہیں ان کو شامل کیا جائے, اور پھر ایک کمپریہنسو ایک پلان بنایا جائے کہ کس صوبے کو کیا پرابلم ہے وہ انکارپوریٹ کر کے, کیونکہ یہ ہمارے دشمن کبھی بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان اکنامک ترقی کرے, پاکستان انرجی کی پرابلم سے نکلے, پاکستان ایگریکلچر کی پرابلم سے, پانی شارٹیج کی وجہ سے پرابلم ختم ہو. یہ ہمیں مل کے حل کرنا ہے, یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. آئی تھنک اس کو سمجھنا چاہیے, اور اس کے بعد جو بھی پلان ہوتا ہے پاکستان کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے. جی الیاس صاحب. جی, پرائم منسٹر صاحب کو اب احساس ہوا کہ اتحادیوں کا, کیونکہ جب بھی ضرورت پڑی تو اتحادیوں نے ان کا ساتھ دیا, پھر ان کو جا کے بعض دفعہ تو منانا بھی پڑا اس طرح ان کے جا کے ٹیم کو. تو یہ جو فیصلہ تھا یہ ابھی نہیں پہلے ہو جانا چاہیے تھا اس کے بارے میں, کہ جب الیکشن جب ہوئے تھے تو اس وقت جب ان کے اتحادی بنے تھے تو ان کے جو طے فارمولے طے پائے تھے اس وقت یہ کر دینے چاہیے تھے, بجائے کہ یہ اس طرح لٹکا کے. تو اب بھی تو فیصلہ کیا ہے پرائم منسٹر صاحب کو, یہ سوچنا چاہیے کہ دیر نہیں کرنی چاہیے, ہر کام اس طرح کرنا چاہیے کہ جو فائدے میں ہو. تو ظاہر ہے اتحادی تھے تو ان کو کرنا پڑا, چاہے الیکشن ہو, چاہے سینٹ کا ہو, چاہے دوسرے بجٹ ہو. تو چودھری برادران نے ہمیشہ ان کا ساتھ دیا. تو لیکن یہ ایک ضد تھی پرائم منسٹر صاحب کی کہ ان کو لٹکا رہے تھے, لیکن اب جو فیصلہ کیا کہ ان کو وزیر بنا رہے ہیں تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے. اس سے پنجاب میں مزید بہتری آئے گی, اور جو گورنمنٹ میں ہے کہ گورنمنٹ کو پتہ چلے گا جی اتحادی ہیں, دوسرے بھی اتحادی اب ڈیمانڈ کریں گے کہ ان کے بھی جو مطالبات ہیں وہ بھی پورے کیے جائیں. تو یہ سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا, اور پھر یہ گورنمنٹ اسی طرح, کولیشن کی گورنمنٹ اسی طرح چلے گی کہ ان کو آگے بھی جو الیکشن لڑنا ہے تو اس میں بھی مزید اتحاد رکھنا پڑے گا. اگر ابھی اپنے اتحادیوں کے ساتھ نہیں کریں گے تو مشکل ہوگا اگلے الیکشن میں, تو صورتحال بگڑے گی. جیسے پچھلے دنوں اس طرح ان کے ساتھ چودھری برادران کے ساتھ ایون کہ پی ڈی ایم والوں نے بھی رابطے کیے, مولانا فضل الرحمان ان کے گھر گئے جا کے, لیکن وہ اپنے ڈٹے رہے کہ جی ہم اگر اتحادی ہیں تو اتحاد ہیں, ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے تو, لیکن وہ پھر بھی ان کے ساتھ کھڑے رہے. تو یہ صورتحال پر پرائم منسٹر کو اب ادراک ہے کہ جی اپنے اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلیں گے تو آگے جو مشکلات ہیں اس کو قابو کرنے میں بڑی آسانی رہے گی, تاکہ وہ ساتھ چلیں گے, مل کے مشاورت بھی کریں. اب بالکل اگر یہ ساتھ اتحادی ہیں تو ان کے ساتھ مشاورت بھی کرنی چاہیے, بجائے کہ ان کے ساتھ اکیلے فیصلے کریں. یہ اکیلے نہیں, بالکل مشاورت کریں گے تو پھر زیادہ بہتر ہوگا. صحیح جی, بالکل مشاورت فیصلے کرنے چاہیے اتحادیوں کے ساتھ. بہت اچھا فیصلہ ہے, ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے ہیں. بریک لے کے بریک سے واپس آئیں گے. ہمارا دوسرا سوال ہے, کیا وزیر اعظم کا اہم شخصیات کی سیکیورٹی واپس لینے کا فیصلہ درست ہے؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. تو وفاقی کابینہ سے کہیں زیادہ جو اس وقت پروٹوکولز اسپیشلی جو سیکیورٹی نفری ہے وہ دراصل اپوزیشن کے لوگوں کے پاس اور سابقہ بیوروکریٹس کے پاس تھے. ان کی جو اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے اس میں کہ اگلے ہفتے میں ایک جامع رپورٹ جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کے سامنے لائی جائے گی. بڑے ہمارے ریٹائرڈ جج صاحبان نے بے شمار لوگ جو ہیں وہ اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں, ریٹائرڈ بیوروکریٹس نے رکھے ہوئے ہیں, سابقہ وزرائے اعظم نے, وزرائے اعلیٰ نے اپنے ساتھ لوگ لگائے ہوئے ہیں. ان سب لوگوں کو جو ہے وہ بتدریج واپس لیا جا رہا ہے, اور کابینہ میں بھی جن لوگوں کے پاس ایکسٹرا سیکیورٹی ہے ان کے پاس واپس جو ہے وہ ہوگی. لیکن کابینہ میں اتنا اس سے سیریس زیادہ یہ ہے کہ جو پرائیویٹ لوگوں نے جو ہے وہ لیا ہوا ہے. ناظرین, وزیر اعظم عمران خان وی آئی پی کلچر کے خاتمے کے لیے مصروف عمل ہیں. وفاقی کابینہ کے گزشتہ اجلاس میں وزراء اور پی ٹی آئی کے وزرائے اعلیٰ کو پروٹوکول کم کرنے اور اضافی سیکیورٹی واپس کرنے کی ہدایت کی تھی, اور آج اس حوالے سے وفاقی کابینہ نے رپورٹ پیش کی گئی ہے. تاہم پرائم منسٹر نے آئندہ کابینہ اجلاس میں سیکیورٹی اور پروٹوکول کو ریشنلائز کرنے سے متعلق جامع پلان پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ اپوزیشن اور سابق بیوروکریٹ سے اضافی سیکیورٹی واپس لی جا رہی ہے, جبکہ سابق وزرائے اعظم, وزرائے اعلیٰ اور ججز سے بھی سیکیورٹی واپس لینے پر بات چیت کی گئی ہے. پرائم منسٹر
का अहम शख्सियात से सिक्योरिटी और इजाफी प्रोटोकॉल लेने का फैसला खुशाइंद है, लेकिन साथ ही गवर्नमेंट इस बात का भी खदशा जाहिर कर रही है कि अफगानिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है उसके असरात पाकिस्तान पर पड़ेंगे। तो ऐसी सूरत हाल में क्या अहम शख्सियात की सिक्योरिटी पर कंप्रोमाइज़ किया जा सकता है? इसी हवाले से हमारा सवाल है। हाफिज ताहिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। जिस तरह से अफगानिस्तान की सूरत हाल है, आप क्या समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर का अहम शख्सियात की सिक्योरिटी वापस देने का फैसला दुरुस्त है? देखिए, गुजारिश ये दो चीजें हैं, एक है सिक्योरिटी, एक है इजाफी प्रोटोकॉल। सिक्योरिटी तो मैं समझता हूँ वापस लेने का नहीं हुक्म दिया गया। जो इजाफी बाज लोग जो है वो लोग प्रोटोकॉल की कोशिश करते हैं, या जो उनकी डोमेन नहीं थी या जिन लोगों को इजाफी प्रोटोकॉल दिया गया था वो वापस लिया गया है। और इस हवाले से भी आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कहा है, जिसका फवाद जोहरी साहब ने बताया है कि प्रॉपर तरीके से देखा जाएगा। जिन लोगों को सिक्योरिटी के मसाइल हैं हमारे मुल्क के अंदर, बिलाशुबा उनकी सिक्योरिटी जो है वो वापस नहीं ली जा रही। जो इजाफी प्रोटोकॉल है उसमें कहा गया है कि जो बाज हमारे साथी ले लेते थे या जिनके पास, और इंशाअल्लाह जो है वो ऐसा कर जी, और इजाफी तो मसाइल लोगों और गवर्नमेंट के लिए भी होते हैं। जो इजाफी कुछ लोग प्रोटोकॉल लेना चाहते हैं या लेते हैं तो उनको रोका गया है। ठीक है जी, आमिर साहब। देखें जी, सिक्योरिटी पे जहाँ है वहाँ होनी चाहिए। और वो किन लोगों के लिए, वो सिर्फ इसलिए नहीं कि ये हुकूमत में बैठे हुए हैं, जिन लोगों ने माजी में दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में जिनके ख़ानदानों ने शहादतें पेश की हैं, चाहे वो बलोर फैमिली हो, अमीर मुकाम की फैमिली हो, PMLN के लोग हों, वो PTI के हों, वो पीपल्स पार्टी के हों, जहाँ भी हों, क्योंकि जिन लोगों ने ये लड़ाई लड़ी है वो सवात से लेके और KP सारा फाटा तक स्पेशली वहाँ पे बराह रास्त उनके हदफ का निशाना बनते रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान पे हमले हुए हैं, इनको हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ से हट के देखना चाहिए। और जो प्रोटोकॉल की बात है, ठीक है, ये जितने साबिक IGs हैं हर जगह पे इनके घर में गोश्त पानी वो भी पहुँचाया जाता है और उनके सारे सिक्योरिटी मामलात भी देखे जाते हैं। इसी तरह रिटायर्ड जजेस हैं, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, हर एक की ये सिक्योरिटी बंद होनी चाहिए कि जी ठीक है। हाँ, लेकिन उनमें से जो पुलिस वाला है, जो इंतज़ामिया का है, जो जज है, जो दहशत गर्दी का जज रहा है, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों का, जिन लोगों ने उसमें काम किया ना, उनको अलग होना चाहिए, बजाय पोलिटिकल स्कोरिंग करने के ना कि जी मैंने ये कह दिया। भाई सबसे पहले आप वजीरों को लाए ना लाइन पे। जैसे मैंने पहले भी कह दिया था कि 4800 CC और 4000 CC ये सारी प्राडो लेके फिर रहे हैं। इन्होंने कौन सी जंग लड़ी हुई है या ये क्या है? हाँ, इनको लाएं उसमें, जब आप सबके लिए सिक्योरिटी कर रहे होंगे कि अफगानिस्तान के जो हालात बदल रहे हैं उसमें सबको एक तनाजुर में देखें। और जो प्रोटोकॉल का शमशमा जिसको कहते हैं लिए फिरते हैं, रेंजर्स सिफारिश पे लिए जाते हैं, जबकि रेंजर्स दायरा लाइन फोर्सेज एजेंसीज है। इसी तरह पुलिस जिनको तैयार किया जाता है कि वो आवाम की जानो माल के लिए लड़ेंगे, वो खासुल खास लोगों के लिए, उनके प्रोटोकॉल के लिए जब गाड़ियां दी जाती हैं वो नहीं देनी चाहिए, तकसीम करनी चाहिए और बताना चाहिए कि किसने कहां पे कैसे इजाफी लिया है, ताकि सबको पता चल जाएगा ये सिक्योरिटी थी, ये प्रोटोकॉल था। ठीक जी, ब्रिगेडियर साहब। देखें दुआ, ये एक बड़ा डिफिकल्ट डिसीजन है, लेकिन एक हमें सबका मालूम है कि जितनी एक्स्ट्रा सिक्योरिटी है, एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल है, वो क्यों दिया जाए, चाहे वो रिटायर्ड जज हो, रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर हो, रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर हो, या इसके साथ और जितने भी आपके प्राइवेट जो लोगों ने जिनके कनेक्शन जो उन्होंने लिए हुए हैं, आप सोचेंगे ये कितना ड्रेन है हुकूमत के ख़जाने के ऊपर। और ये सारा डिनाई होती है प्रोटेक्शन टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, जिनके लिए ये फोर्स बनाई गई है उनको मिलनी चाहिए। और इस पर सिक्योरिटी एजेंसीज की इनपुट ज़रूर लें कि कौन से लोग, खास तौर पर KPK के अंदर बहुत लोगों ने कुर्बानी की है। सब बिल्कुल सही बात कर रहे हैं, जो उस तरह की प्रॉब्लम है उनको ज़रूर लुक ऑफर करना चाहिए, लेकिन उनको साथ ये भी कहना चाहिए कि ठीक है हम आपको प्रोटेक्शन दे रहे हैं, बट आप अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी का भी रीजन करें। दे कैन अफोर्ड इट, दे मस्ट हैव इट। सारी चीज़ हमें हुकूमत के खजाने पे नहीं डाल देनी चाहिए। इसी तरीके से जब ये कर लेते हैं, सिक्योरिटी एजेंसी लिस्ट बन लेती है, फिर बनाने लिस्ट कि दे आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन जिनको सिक्योरिटी थ्रेट है, कौन जो सर्विंग मिनिस्टर हैं उनको क्या सिक्योरिटी चाहिए, और उसके बाद आपके रिटायर्ड जितने लोग हैं उनको क्यों दी हुई है, क्या वजह थी, कोई पर्टिकुलर रीजन से, वो आपके पास डिटेल होनी चाहिए। फिर उसके बाद फैसला करें, क्योंकि
اگر اس کا کوئی غلط خدا نہ خاصہ کوئی انسیڈنٹ ہوا اٹ ول اے ویری بیڈ فار آؤٹ آف پرائم منسٹر پاکستان اینڈ دا کیبنٹ. اس لیے میں یہ بات کروں اپوزیشن کے بعد بڑا یہ ایک موقع مل جائے گا, اس کو بہت اسکروٹنی کریں, احتیاط کریں, اس کے بعد جو فیصلہ کریں پیپل آف پاکستان. جی ایاز صاحب, ہمارے یہاں ہوتا ہی ہے کہ جتنا زبردست آپ ریشنلائز کر لیں چیزوں کو, لیکن جب وہ عمل درآمد کا وقت آتا ہے نا تو پھر وہ عمل درآمد کرنے والے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ گورنمنٹ کا مخالف ہے, اس کی تو سیکیورٹی بھی واپس لے لو نا. وہ پروٹوکول کے نام پہ وہ کہتے ہیں جی یہ سیکیورٹی پروٹوکول ہی ہے نا, اور جب گورنمنٹ کے لوگوں کی باری آئے گی تو وہ ہاتھ ہلکا رکھتے ہیں کہ نہیں جی ان کو چھڑا تو مسائل پیدا ہو جائیں گے. یہاں سے گڑبڑ ہوتی ہے. ویسے یہ اضافی پروٹوکول تو مدت پہلے ختم ہو جانا چاہیے تھا, پرائم منسٹر صاحب کو آتے ہی ختم کر دینا چاہیے تھا, خود سے شروع کرتے اور اپوزیشن کسی کو اعتراض ہی نہ ہوتا. لیکن اس وقت سیکیورٹی کے حوالے سے واقعی حالات اور آگے جو افغانستان میں جو معاملات ہونے والے ہیں اس کے بعد اور زیادہ مشکلات آئیں گی. اس لیے سیکیورٹی اور اس کو الگ الگ دیکھنا پڑے گا. سیکیورٹی چاہیے سب کو, پروٹوکول نہیں ہونا چاہیے. صحیح. جی الیاس. جی یہ بالکل ٹھیک ہے کہ سیکیورٹی جنہوں نے ماضی میں جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے, لیکن جو ایکسٹرا پروٹوکول لیتے ہیں اس کو ختم کرنا چاہیے. جو خاص طور پر آج کل کے وزراء وغیرہ اور پارلیمانی سیکرٹری وغیرہ ان کو سب کو جو گاڑیاں جو اس طرح پروٹوکول ساتھ میں جو یوز کر رہے ہیں تو اس حوالے سے دیکھنا چاہیے. جیسے پہلے ماضی میں دیکھا گیا کہ جی پولیس والے ایکسٹرا لگائے ہوئے ہیں ان کے ساتھ سیکیورٹی کے لیے اور بلا وجہ پروٹوکول کے لیے, تو وہ واپس لیے گئے. پھر یہ وقتی طور پر ہوتا ہے لیکن پھر بعد میں یہ پھر واپس ہو جاتا ہے, اور اس پر ایک دفعہ فیصلہ کریں تو پھر اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, آپ کو پوائنٹ آف ویو آ گیا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ حافظ.